दोस्तों खान साहब का जोड़ा धरना है एहतजाज है वो तो है 24 को अज 21 है 21 नवंबर ਦੇ ਵਿੱਚ इस्लामाबाद ਦੇ सड़कें की जी हालत है तो मैं दिखावा इंज वेले ये असान रावल चौक से वधे हैं तो इंज वेले रावल चौक से ट्रैफिक मुकम्मल इवें आखो जैम पैक्ड है इवें कवेली की टोर वधी टुरदी है हाल ही एहतजाज अगों पै त्रै दिन बाद है लगता इवें है कि इस्लामाबाद के जोड़े रस्ते हैं वो अगले 2-3 दिन जोड़ा है लोगों वास्ते खौफनाक बन वैसन लोग घर तो निकलन वेले चंगा भला टाइम ते सब्र जोड़ा है वो अपनी गंढ बध के टुरन टाइम भी तुहारी गंढ होवे ते सब्र तुहारी गंढ होवे सब्र ते वक्त दे नाल जोड़ा है तुस आराम नाल घर पुजसो ये सूरत हाल है इंज वेले ये रावल चौक है रावल चौक के उत्ते ट्रैफिक मुकम्मल जैम पैक इवें आखो फुल जैम पैक है कवेली की टोर वधी टुरदी है ये ट्रैफिक की सूरत हाल तुसां हुण ला देख गिंदी है खान साहब का एहतजाज अजां अगों लाथे इस्लामाबाद दे विच जिहड़े ये धरने हैं ये इवें समझो इस्लामाबाद के जिहड़े शहरी हैं वो हिलक थी चुके हैं इहो जेहे धरने ते एहतजाज जिहड़े हैं वो लोगों वास्ते सब्र दा एक सबक बन चुके हैं लोग सबक हासिल करें सब्र हासिल करें आहिस्ता आहिस्ता इवें कबीली की टोर टुरदे वधे सी असां भी अगले 2-3 दिन जो सूरत हाल होसी जिथां होसी वो तुहाकू दसेसूं पार्क रोड ते ये ट्रैफिक की जिहड़ी ये सूरत हाल है एक तो ज़ाहिर है इन रोड को वल वल पट के वल वल बने पैन पहले इन्हें यू टर्न जिहड़े हैं सीधे आन ते हुण इन्हें को वल वलेखियां वाला बनाने की कोशिश करें पैन पता नहीं क्या सिलसिला है CDA का CDA वाले जिहड़े हैं ना इन सूरत हाल को असां इहो दे बैठे कि रोड जिहड़ा या तो कहीं कंटेनर लगे खड़े अज या वाले हुण सूरत हाल यह है कि मुख्तलिफ रस्ते शहर के बंद हैं इन गलों तरक्याती काम की वजह तो वो भी थी सकते बहरहाल ये है इंतहाई सब्र नाल तुसां जिहड़ा ना दे देओ रस्ते इस्लामाबाद शहर के शदीद ट्रैफिक जैम ट्रैफिक जैम दे विच खान साहब ने अज एहतजाज का बकायदा ऐलान किया कि खान साहब ने जड़ा अज बयान जारी किए मीडिया नाल गुफ्तगू की है जड़ी अडियाला जेल रावलपिंडी दे विच सहाफियां नाल वो बड़ी इवें लगती कोई मायूस कुन गुफ्तगू है खान साहब को पहले यकीन हा तवक्को आई कि हुकूमत जड़ा है वो खान साहब नाल मुज़ाकरात करे सी इन गलों उन्होंने कोई एक कमेटी भी तश्कील ले ली थी तो कमेटी के नाम ज़ाहिर करन तो भी पहले तो मसलिहतन खामोशी इख्तियार की थी तो वल जड़ा है बाद पता लगा कि बैरिस्टर गौहर अली खान ते अली अमीन गंडापुर साहब जड़ा है ये अगवानी करे सन ऊ जी मुज़ाकराती कमेटी हो सी खान साहब ने आज ये दावा भी किए कि अली अमीन गंडापुर ते बैरिस्टर गौहर दी जरिए साको ऑफर आई है जो एहतजाज मुलतवी कर दो लेकिन असा कई सूरत भी 24 नवंबर का एहतजाज मुलतवी न करे सूँ खान साहब आखिए कि मैंने खुद अपने समायत अंडर ट्रायल लोगों की रिहाई का मुतालबा रखा हा
کہ انہوں نے اپنی رہائی کا مطالبہ بھی رکھا تو انڈر ٹرائل قیدی جڑے ہیں بے پی ٹی آئی دے کارکنان جڑے مختلف کیسیں دے وچ دوستو یہ جڑی رستہ جڑا بلاک آ یہ اتھاں ترقیاتی کم تھیندا پیا شاید این گلوں بلاک کی خان صاحب دے احتجاج دے کنٹینر جاگو ہے میں پہلے سمجھے کہ شاید یہ انہیں کنٹینریں دی وجہ ہے لیکن یہ کنٹینریں دی وجہ نہیں لگتی پئی یہ ایک روڈ دے اتنے کوئی نواں کوٹ پینے پہ کوئی نویں لک پہ بچھے دن یہ گلوں جڑا ہے اتھاں ٹریفک جیم تھی کھڑی ہے خان صاحب دا بیان تو میں دسنا بیٹھا ہوں خان صاحب آکھے کہ میں اپنے سماعت انڈر ٹرائل قیدیاں دے رہائی دا مطالبہ کیتا یہ وہ ڈیمانڈ ہے جی فوری طور تے پوری تھی سکتی ہے اور انہوں نے ڈیمانڈ بھی یا فوری طور تے کیتی سی آخیا جو ہی اج مذاکرات انہوں نے کہ چلتے رہن لیکن پتہ چل گئے جو یہ حکومت مذاکرات واسطے سیریس بالکل کوئی نہیں یہ صرف احتجاج ملتوی کراون چاہتے ہیں ہائی کورٹ کل انہوں نے ضمانت بھی منظور کر دیتی حکومت دے کولو سنہری موقع ہا جو او خان صاحب کو رہا کر دے نا بقول عمران خان صاحب دے اپنے واضح تھی گیا کہ اے حکومت میں کو انگیج کرنا چاہتی ہے تے نال اے معاملہ جڑا ہے کو طول لیون چاہتی ہے یہ بھی واضح تھی گئے جو اصل طاقت جہاں کولوں ہے یہ سارا کچھ ہوندا کیا دھریا ہے حکومت دے ہاتھ وچ کچھ کہہ نہیں انہوں نے یہ گلوں کیتے وہ صرف یہ دسنا چاہتے ہیں وہ جو چاہن کر سکتے ہیں اتنا آئین تے قانون دی بالادستی دا کوئی سوال کہ نہیں انہوں نے آکھے کہ 26ویں آئینی ترمیم مکمل طور تے نافذ تھی گئی تو ول کہیں کو کوئی ریلیف نہ مل سی میں جیل چاں میرے اتنے ان باوجود کیسز در کیسز بنائے ویندے پین سارے کولوں زندہ قومیں دی طرح احتجاج تو علاوہ بالکل کوئی رستہ نہیں بچا 24 نومبر کو بیرون ملک مقیم پاکستانی سمیت ملک بھر دے وچ پاکستانی جڑا ہے نا ریکارڈ احتجاج کرن انہاں آکھے کہ احتجاج بھی تھی تے مذاکرات بھی چلتے رہ سن انہاں کہ یہ ہن واضح تھی چکے کہ 24 نومبر تو پہلے میں کو رہا نہیں کریں دے اگر وہ میرا ایک جڑا ہے شرط یہ بھی ہے کہ 24 نومبر تو پہلے لوگوں کو رہا کیتا ونجے انہوں نے وہ شرط نہیں منی آئینی ترمیم واپس گنن دی وئی ایک شرط رکھی وہ بھی نہیں منی گئی تے مینڈیٹ واپس کرن دی شرط بھی نہیں منی گئی انہاں آکھے اگر حکومت گال مہاڑ مذاکرات سنجیدہ ہے تو لوگوں کو فوری طور تے رہا کر دے انہوں نے یہ موقع تے نواز شریف تے حوالے نال بھی گفتگو کی تھی انہوں نے کہ نواز شریف کتنے چھوٹی بانڈ جمع کروایا نواز شریف کی تو بایو میٹرک بھی ایئرپورٹ تے ون کے کیتے ہیں حالانکہ وہ انجے ویلے ان کی سزا ختم نہ ہی تھی وہ مجرم ہا دے باوجود یہ سارا کام کیا انہاں کہ میری تقریباً تمام کیسیں دے وچ ضمانت تھی چکی ہے نویں کیس بنا کے میں کو اندر پاتی آندن یہ کہیں صورت میں کو سنجیدہ نہیں پنی دردے یہ گالوں قوم جڑا ہے فوری طور پر نکلے تو احتجاج کرے یہ خان صاحب کی تھی گفتگو اج یہ روڈ بلاک میں کو تو خان صاحب کا جڑا بیان ہے یہ بھی نال دسنا ونجا تے کل پرسوں درسوں یہ دوسرے دیوار ہیں جو بھی احتجاج کی صورتحال بنتی ہے وہ بارے چوک دسے سوں کل تک اپنے دوست اپنے ہوسٹ عباس کو اجازت نہ دو رب سونے دے حوالے